پیریڈز کا آنا عورت کے لیے کیوں ضروری ہے؟ پیریڈز، ماہواری، مینسز، سائیکل، یہ عورتوں کی صحت کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ ناظرین، ہر بالغ عورت کا جسم اووریز میں انڈوں کا اخراج کرتا ہے، اور یہ انڈے جو ہیں یہ ہر بالغ عورت کی اووریز میں پیدا ہوتے ہیں۔ اگر عورت کے ان انڈوں کے ساتھ سپرمز کا ملاپ ہو جائے تو پریگننسی ہو جاتی ہے، اگر سپرمز کا ملاپ نہ ہو تو یہ انڈے عورت کے جسم میں ہی رہتے ہیں اور ماہانہ بیماری، مینسز یا سائیکل کے ذریعے حیض کی صورت میں عورت کے جسم سے ان کا اخراج ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر یہ عورت کے انڈے جو ہیں، یہ جو انڈے اووریز میں بنتے ہیں، اگر یہ جسم کے اندر ہی رہ جائیں تو پھر عورت کو بہت ساری مشکلات، بیماریوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا سائیکل رکھا ہے جو کہ ہر ماہ ان انڈوں کو عورت کے جسم سے باہر نکال دیتا ہے اور عورت کئی طرح کی بیماریوں، پریشانیوں اور تکلیفوں سے بچ جاتی ہے۔ ناظرین، مینسز یا پیریڈ عورت کی جسمانی صحت کے لیے انتہائی ضروری ہیں۔ شکریہ۔